سورة البلد مکیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ لا اقسم بهذا البلد ہمیں اس شہر مکہ کی قسم، وانت حل بهذا البلد اور تم اسی شہر میں تو رہتے ہو، ووالد وما ولد اور باپ یعنی آدم اور اس کی اولاد کی قسم، لقد خلقنا الانسان فی کبد کہ ہم نے انسان کو تکلیف کی حالت میں رہنے والا بنایا ہے۔ ایحسب ان لن یقدر علیہ احد کیا وہ خیال رکھتا ہے کہ اس پر کوئی قابو نہ پائے گا؟ یقول اہلکت مالا لبدا کہتا ہے کہ میں نے بہت سا مال برباد کر دیا۔ ایحسب ان لم یرہ احد کیا اسے یہ گمان ہے کہ اس کو کسی نے دیکھا نہیں؟ الم نجعل له عینین بھلا ہم نے اس کو دو آنکھیں نہیں دی، ولسانا وشفتین اور زبان اور دو ہونٹ نہیں دیے، وہدیناہ النجدین یہ چیزیں بھی دی اور اس کو خیر و شر کے دونوں راستے بھی دکھا دیے۔ فلقتحم العقبہ مگر وہ گھاٹی پر سے ہو کر نہ گزرا۔ وما ادراک ما العقبہ اور تم کیا سمجھے کہ گھاٹی کیا ہے؟ فک رقبہ کسی کی گردن کا چھڑانا، او اطعام فی یوم ذی مسغبہ یا بھوک کے دن کھانا کھلانا، یتیما ذا مقربہ یتیم رشتہ دار کو، او مسکینا ذا متربہ یا فقیر خاکسار کو، ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة پھر ان لوگوں میں بھی داخل ہوا جو ایمان لائے اور صبر کی نصیحت اور لوگوں پر شفقت کرنے کی وصیت کرتے رہے۔ اولئک اصحاب المیمنہ یہی لوگ صاحب سعادت ہیں۔ والذین کفروا بآیاتنا هم اصحاب المشأمہ اور جنہوں نے ہماری آیتوں کو نہ مانا وہ بدبخت ہیں۔ علیہم نار مؤصدہ یہ لوگ آگ میں بند کر دیے جائیں۔ سورۃ الشمس مکیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ والشمس وضحاها سورج کی قسم اور اس کی روشنی کی، والقمر اذا تلاها اور چاند کی جب اس کے پیچھے نکلے، والنہار اذا جلاها اور دن کی جب اسے چمکا دے، واللیل اذا یغشاها اور رات کی جب اسے چھپا لے، والسماء وما بناها اور آسمان کی اور اس ذات کی جس نے اسے بنایا، والارض وما طحاها اور زمین کی اور اس کی جس نے اسے پھیلایا، ونفس وما سواها اور انسان کی اور اس کی جس نے اس کے اعضاء کو برابر کیا، فألہمها فجورها وتقواها پھر اس کو بدکاری سے بچنے اور پرہیزگاری کرنے کی سمجھ دی۔ قد افلح من زکاها کہ جس نے اپنے نفس یعنی روح کو پاک رکھا وہ مراد کو پہنچا، وقد خاب من دساها اور جس نے اسے خاک میں ملایا وہ خسارے میں رہا۔ كذبت ثمود بطغواها
قوم سمود نے اپنی سرکشی کے سبب پیغمبر کو جھٹلایا۔ اذ انبعث اشقاها، جب ان میں سے ایک نہایت بدبخت اٹھا، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، تو اللہ کے پیغمبر صالح نے ان سے کہا کہ اللہ کی اونٹنی اور اس کے پانی پینے کی بارش سے حذر کرو۔ فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، مگر انہوں نے پیغمبر کو جھٹلایا اور اونٹنی کی کونچیں کاٹ دی، تو اللہ نے ان کے گناہ کے سبب ان پر عذاب نازل کیا اور سب کو ہلاک کر کے برابر کر دیا۔ ولا يخاف عقباها، اور اس کو ان کے بدلہ لینے کا کچھ۔ سورة اللیل مکیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ واللیل اذا یغشا، رات کی قسم جب دن کو چھپا لے۔ والنہار اذا تجلی، اور دن کی قسم جب چمک اٹھے۔ وما خلق الذکر والانثى، اور اس ذات کی قسم جس نے نر اور مادہ پیدا کیے۔ ان سعیکم لشتی، کہ تم لوگوں کی کوشش طرح طرح کی ہے۔ فاما من اعطى واتقى، تو جس نے اللہ کے رستے میں مال دیا اور پرہیزگاری کی، وصدق بالحسنى، اور نیک بات کو سچ جانا، فسنيسره لليسرى، اس کو ہم آسان طریقے کی توفیق دیں گے۔ وأما من بخل واستغنى، اور جس نے بخل کیا اور بے پرواہ بنا رہا، وكذب بالحسنى، اور نیک بات کو جھوٹ سمجھا، فسنيسره للعسرى، اسے سختی میں پہنچائیں گے۔ وما يغني عنه ماله إذا تردى، اور جب وہ دوزخ کے گڑھے میں گرے گا تو اس کا مال اس کے کچھ بھی کام نہ آئے گا۔ إن علينا للهدى، ہمیں تو راہ دکھا دینا ہے۔ وإن لنا للآخرة والأولى، اور آخرت اور دنیا ہماری ہی چیزیں ہیں۔ فأنذرتكم نارا تلظى، سو میں نے تم کو بھڑکتی آگ سے متنبع کر دیا۔ لا يصلاها إلا الأشقى، اس میں وہی داخل ہوگا جو بڑا بدبخت ہے۔ الذي كذب وتولى، جس نے جھٹلایا اور منہ پھیرا۔ وسيجنبها الأتقى، اور جو بڑا پرہیزگار ہے وہ اس سے بچا لیا جائے گا۔ الذي يؤتي ماله يتزكى، جو اپنا مال دیتا ہے تاکہ پاک ہو۔ وما لأحد عنده من نعمة تجزى، اور اس لیے نہیں دیتا کہ اس پر کسی کا احسان ہے جس کا وہ بدلہ اتارتا ہے۔ إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى، بلکہ اپنے خداوند اعلیٰ کی رضامندی حاصل کرنے کے لیے دیتا ہے۔ وَلَسَوْفَ يَرْضَى، اور وہ عنقریب خوش ہو جائے گا۔ سورة الضحى مکیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ والضحى، آفتاب کی روشنی کی قسم۔ واللیل اذا سجى، اور رات کی تاریکی کی جب چھا جائے۔ ما ودعك ربك وما قلى،
کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمہارے پروردگار نے نہ تو تم کو چھوڑا اور نہ تم سے ناراض ہوا۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، اور آخرت تمہارے لیے پہلی حالت یعنی دنیا سے کہیں بہتر ہے۔ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، اور تمہیں پروردگار عنقریب وہ کچھ عطا فرمائے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے۔ أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَىٰ، بھلا اس نے تمہیں یتیم پا کر جگہ نہیں دی؟ بے شک دی۔ وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، اور رستے سے ناواقف دیکھا تو سیدھا رستہ دکھایا۔ وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَىٰ، اور تنگ دست پایا تو غنی کر دیا۔ فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، تو تم بھی یتیم پر ستم نہ کرنا۔ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور مانگنے والے کو جھڑکی نہ دینا۔ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور اپنے پروردگار کی نعمتوں کا بیان کرتے رہنا۔ سورة الشرح مکیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا ہم نے تمہارا سینہ کھول نہیں دیا؟ بے شک کھول دیا۔ وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ، اور تم پر سے بوجھ بھی اتار دیا۔ الَّذِي أَنقَضَ ظَهْرَكَ، جس نے تمہاری پیٹھ توڑ رکھی تھی۔ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور تمہارا ذکر بلند کیا۔ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، ہاں ہاں، مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے۔ إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، اور بے شک مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے۔ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ، تو جب فارغ ہوا کرو تو عبادت میں محنت کیا کرو۔ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب، اور اپنے پروردگار کی طرف متوجہ ہو جایا کرو۔ سورة التین مکیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ والتین والزیتون، انجیر کی قسم اور زیتون کی۔ وطور سینین، اور طور سینین کی۔ وهذا البلد الأمين، اور اس امن والے شہر کی۔ لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، کہ ہم نے انسان کو بہت اچھی صورت میں پیدا کیا ہے۔ ثم رددناه أسفل سافلين، پھر رفتہ رفتہ اس کی حالت کو بدل کر پست سے پست کر دیا۔ إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون، مگر جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے ان کے لیے بے انتہا اجر ہے۔ فما يكذبك بعد بالدين، تو اے آدم ذات، پھر تو جزا کے دن کو کیوں جھٹلاتا ہے؟ أليس الله بأحكم الحاكمين، کیا اللہ سب سے بڑا حاکم نہیں ہے؟ سورة العلق مکیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اقرأ باسم ربک الذی خلق، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنے پروردگار کا نام لے کر پڑھو
جس نے عالم کو پیدا کیا. خلق الانسان من علق جس نے انسان کو خون کی پھٹکی سے بنایا. اقرأ وربك الاکرم پڑھو اور تمہارا پروردگار بڑا کریم ہے. الذي علم بالقلم جس نے قلم کے ذریعے سے علم سکھایا. علم الانسان ما لم يعلم اور انسان کو وہ باتیں سکھائیں جس کا اس کو علم نہ تھا. كلا إن الإنسان ليطغى مگر انسان سرکش ہو جاتا ہے. أن رآه استغنى جبکہ اپنے تئیں غنی دیکھتا ہے. إن إلى ربك الرجعى کچھ شک نہیں کہ اس کو تمہارے پروردگار ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جو منع کرتا ہے، یعنی ایک بندے کو جب وہ نماز پڑھنے لگتا ہے. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى بھلا دیکھو تو اگر یہ راہ راست پر ہو یا پرہیزگاری کا حکم کرے تو منع کرنا کیسا. أرأيت إن كذب وتولى اور دیکھ تو اگر اس نے دین حق کو جھٹلایا اور اس سے منہ موڑا تو کیا ہوا. ألم يعلم بأن الله يرى کیا اس کو معلوم نہیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية دیکھو اگر وہ باز نہ آئے گا تو ہم اس کی پیشانی کے بال پکڑ کر گھسیٹیں گے. ناصية كاذبة خاطئة یعنی اس جھوٹے خطا کار کی پیشانی کے بال. فليدع ناديه تو وہ اپنے یاروں کی مجلس کو بلا لے. سندع الزبانية ہم بھی اپنے موکلان دوزخ کو بلائیں گے. كلا لا تطعه واسجد واقترب دیکھو اس کا کہا نہ ماننا اور سجدہ کرنا اور قرب الہی حاصل کرتے رہنا. سورة القدر مکیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انا انزلناه في ليلة القدر ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا. وما أدراك ما ليلة القدر اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے. ليلة القدر خير من 1000 شهر شب قدر 1000 مہینے سے بہتر ہے. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں. هي حتى مطلع الفجر یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی ہے. سورة البینہ مدنیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة جو لوگ کافر ہیں یعنی اہل کتاب اور مشرک وہ کفر سے باز رہنے والے نہ تھے جب تک کہ ان کے پاس کھلی دلیل نہ آتی. رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ یعنی اللہ کے پیغمبر جو پاک اوراق پڑھتے ہیں. فیہا کتب قیمہ
جن میں مستحکم آیتیں لکھی ہوئی ہیں۔ وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة، اور اہل کتاب جو متفرق و مختلف ہوئے ہیں تو دلیل واضح کے آنے کے بعد ہوئے ہیں۔ وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، اور ان کو حکم تو یہی ہوا تھا کہ اخلاص عمل کے ساتھ اللہ کی عبادت کریں، حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة، اور یکسو ہو کر اور نماز پڑھیں اور زکوٰۃ دیں، اور یہی سچا دین ہے۔ إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها، جو لوگ کافر ہیں یعنی اہل کتاب اور مشرک وہ دوزخ کی آگ میں پڑیں گے اور ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ أولئك هم شر البرية، یہ لوگ سب مخلوق سے بدتر ہیں۔ إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية، اور جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے وہ تمام خلقت سے بہتر ہیں۔ جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ان کا صلہ ان کے پروردگار کے ہاں ہمیشہ رہنے کے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، ابد الآباد ان میں رہیں گے۔ رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه، اللہ ان سے خوش اور وہ اس سے خوش، یہ صلہ اس کے لیے ہے جو اپنے پروردگار سے ڈرتا رہا۔ سورة الزلزال مدنیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اذا زلزلت الارض زلزالها، جب زمین بونچال سے ہلا دی جائے گی۔ واخرجت الارض اثقالها، اور زمین اپنے اندر کے بوجھ نکال ڈالے گی۔ وقال الانسان ما لها، اور انسان کہے گا کہ اس کو کیا ہوا ہے۔ یومئذ تحدث اخبارها، اس روز وہ اپنے حالات بیان کر دے گی۔ بأن ربك اوحى لها، کیونکہ تمہارے پروردگار نے اس کو حکم بھیجا ہوگا۔ یومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم، اس دن لوگ گروہ گروہ ہو کر آئیں گے تاکہ ان کو ان کے اعمال دکھا دیے جائیں۔ فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، تو جس نے ذرا بھر نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا۔ ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره، اور جس نے ذرا بھر برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا۔ سورة العادیات مکیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ والعادیات ضبحا، ان سر پر دوڑنے والے گھوڑوں کی قسم جو ہانپ اٹھتے ہیں۔ فالموریات قدحا، پھر پتھروں پر نال مار کر آگ نکالتے ہیں۔ فالمغیرات صبحا، پھر صبح کو چھاپا مارتے ہیں۔ فأثرن به نقعا، پھر اس میں گرد اٹھاتے ہیں۔
فوسطن به جمعا پھر اس وقت دشمن کی فوج میں جا گھستے ہیں. ان الانسان لربه لکنود کہ انسان اپنے پروردگار کا احسان ناشناس اور ناشکرا ہے. وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ اور وہ اس سے آگاہ بھی ہے. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ وہ تو مال کی سخت محبت کرنے والا ہے. أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ کیا وہ اس وقت کو نہیں جانتا کہ جو مردے قبروں میں ہیں وہ باہر نکال لیے جائیں گے. وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ اور جو بھید دلوں میں ہے وہ ظاہر کر دیے جائیں گے. إِنَّ رَبَّهُم بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ بے شک ان کا پروردگار اس روز ان سے خوب واقف ہوگا. سورة القارعة مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. القارعة کھڑکھڑانے والی. ما القارعة کھڑکھڑانے والی کیا ہے؟ وما أدراك ما القارعة اور تم کیا جانو کہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وہ قیامت ہے جس دن لوگ ایسے ہوں گے جیسے بکھرے ہوئے پتنگے. وتكون الجبال كالعهن المنفوش اور پہاڑ ایسے ہو جائیں گے جیسے دھنکی ہوئی رنگ برنگ کی اون. فأما من ثقلت موازينه تو جس کے اعمال کی وزن بھاری نکلیں گے فهو في عيشة راضية وہ دل پسند عیش میں ہوگا. وأما من خفت موازينه اور جس کے وزن ہلکے نکلیں گے فأمه هاوية اس کا مرجع حاویہ ہے. وما أدراك ما هي اور تم کیا سمجھے کہ حاویہ کیا چیز ہے؟ نار حامية وہ دہکتی ہوئی آگ ہے. سورة التكاثر مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الہاکم التکاثر لوگوں تم کو مال کی بہت سی طلب نے غافل کر دیا حتی زرتم المقابر یہاں تک کہ تم نے قبریں جا دیکھیں. کلا سوف تعلمون دیکھو تمہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا. ثم کلا سوف تعلمون پھر دیکھو تمہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا. کلا لو تعلمون علم الیقین دیکھو اگر تم جانتے یعنی علم الیقین رکھتے تو غفلت نہ کرتے. لترون الجحیم تم ضرور دوزخ کو دیکھو گے. ثم لترونها عین الیقین پھر اس کو ایسا دیکھو گے کہ عین الیقین آ جائے گا. ثم لتسألن يومئذ عن النعیم پھر اس روز تم سے شکر نعمت کے بارے میں پرسش ہوگی. سورة العصر مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے.
والعصر عصر کی قسم ان الانسان لفی خسر کہ انسان نقصان میں ہے الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے اور آپس میں حق بات کی تلقین اور صبر کی تاکید کرتے رہے۔ سورة الہمزہ مکیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ویل لکل ہمزہ لمزہ ہر تان آمیز اشارتیں کرنے والے چغل خور کی خرابی ہے۔ الذی جمع مالا وعددہ جو مال جمع کرتا اور اس کو گن گن کر رکھتا ہے۔ یحسب ان مالہ اخلدہ اور خیال کرتا ہے کہ اس کا مال اس کی ہمیشہ کی زندگی کا موجب ہوگا۔ کلا لینبذن فی الحطمہ ہرگز نہیں، وہ ضرور حطمہ میں ڈالا جائے گا۔ وما ادراک ما الحطمہ اور تم کیا سمجھے کہ حطمہ کیا ہے؟ نار اللہ الموقدہ وہ اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے۔ التي تطلع على الأفئدة جو دلوں پر جا لپٹے گی۔ إنها عليهم مؤصدة اور وہ اس میں بند کر دیے جائیں گے۔ في عمد ممددة یعنی آگ کے لمبے لمبے ستونوں میں۔ سورة الفیل مکیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل کیا ان کا داؤں غلط نہیں کیا گیا؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل اور ان پر جھلٹ کے جھلٹ جانور بھیجے۔ ترميهم بحجارة من سجيل جو ان پر کنکر کی پتھریاں پھینکتے تھے۔ فجعلهم كعصف مأكول تو ان کو ایسا کر دیا جیسے کھایا ہوا بھوس۔ سورة القریش مکیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ لإیلاف قریش قریش کے مانوس کرنے کے سبب۔ إيلافهم رحلة الشتاء والصيف یعنی ان کو جاڑے اور گرمی کے سفر سے مانوس کرنے کے سبب۔ فليعبدوا رب هذا البيت لوگوں کو چاہیے کہ اس نعمت کے شکر میں اس گھر کے مالک کی عبادت کریں۔ الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف جس نے ان کو بھوک میں کھانا کھلایا اور خوف سے امن بخشا۔ سورة الماعون مکیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔
أرأيت الذي يكذب بالدين بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جو روز جزا کو جھٹلاتا ہے؟ فذلك الذي يدع اليتيم یہ وہی بدبخت ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے۔ ولا يحض على طعام المسكين اور فقیر کو کھانا کھلانے کے لیے لوگوں کو ترغیب نہیں دیتا۔ فويل للمصلين تو ایسے نمازیوں کی خرابی ہے الذين هم عن صلاتهم ساهون جو نماز کی طرف سے غافل رہتے ہیں۔ الذين هم يراءون جو ریاکاری کرتے ہیں۔ ويمنعون الماعون اور برتنے کی چیزیں عاریت نہیں دیتے۔ سورة الكوثر مکیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ انا اعطیناک الکوثر اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے تم کو کوثر عطا فرمائی ہے۔ فصل لربک وانحر تو اپنے پروردگار کے لیے نماز پڑھا کرو اور قربانی دیا کرو۔ ان شانئک هو الابتر کچھ شک نہیں کہ تمہارا دشمن ہی بے اولاد رہے گا۔ سورة الكافرون مکیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ قل یا ایھا الکافرون اے پیغمبر ان منکران اسلام سے کہہ دو کہ اے کافروں، لا اعبد ما تعبدون جن بتوں کو تم پوجتے ہو ان کو میں نہیں پوجتا، ولا انتم عابدون ما اعبد اور جس اللہ کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت نہیں کرتے، ولا انا عابد ما عبدتم اور میں پھر کہتا ہوں کہ جن کی تم پرستش کرتے ہو ان کی میں پرستش کرنے والا نہیں ہوں، ولا انتم عابدون ما اعبد اور نہ تم اس کی بندگی کرنے والے معلوم ہوتے ہو جس کی میں بندگی کرتا ہوں۔ لکم دینکم ولی دین تم اپنے دین پر میں اپنے دین پر۔ سورة النصر مدنیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اذا جاء نصر اللہ والفتح جب اللہ کی مدد آ پہنچی اور فتح حاصل ہو گئی، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا اور تم نے دیکھ لیا کہ لوگ غول کے غول خدا کے دین میں داخل ہو رہے ہیں۔ فسبح بحمد ربك واستغفر تو اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرو اور اس سے مغفرت مانگو، إنه كان توابا بے شک وہ معاف کرنے والا ہے۔ سورة اللہب مکیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم
شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تبت یدا ابی لہب وتب، ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹیں اور وہ ہلاک ہو۔ ما اغنى عنہ مالہ وما کسب، نہ تو اس کا مال ہی اس کے کچھ کام آیا اور نہ وہ جو اس نے کمایا۔ سیصلی نارا ذات لہب، وہ جلد بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا۔ وامرأته حمالة الحطب، اور اس کی جورو بھی جو ایندھن سر پر اٹھائے پھرتی ہے۔ فی جیدها حبل من مسد، اس کے گلے میں مونج کی رسی ہو۔ سورة الاخلاص مکیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ قل هو اللہ احد، کہو کہ وہ ذات پاک جس کا نام اللہ ہے، ایک ہے۔ اللہ الصمد، وہ معبود برحق جو بے نیاز ہے۔ لم یلد ولم یولد، نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا۔ ولم یکن له کفوا احد، اور کوئی اس کا ہمسر نہیں۔ سورة الفلق مکیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ قل اعوذ برب الفلق، کہو کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں، من شر ما خلق، ہر چیز کی برائی سے جو اس نے پیدا کی۔ ومن شر غاسق اذا وقب، اور شب تاریک کی برائی سے جب اس کا اندھیرا چھا جائے۔ ومن شر النفاثات فی العقد، اور گنڈوں پر پڑھ پڑھ کر پھونکنے والیوں کی برائی سے۔ ومن شر حاسد اذا حسد، اور حسد کرنے والے کی برائی سے جب حسد کرنے لگے۔ سورة الناس مکیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ قل اعوذ برب الناس، کہو کہ میں لوگوں کے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں، ملک الناس، یعنی لوگوں کے حقیقی بادشاہ کی۔ الہ الناس، لوگوں کے معبود برحق کی۔ من شر الوسواس الخناس، شیطان وسوسہ انداز کی برائی سے جو اللہ کا نام سن کر پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ الذی یوسوس فی صدور الناس، جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے۔ من الجنۃ والناس، خواہ وہ جنات سے ہو یا انسانوں میں سے۔ This content is available in mobile app. Check link in the description. ہلو دوستو، یہ سورہ اما پارا ود ہجے اینڈرائڈ اپلیکیشن سے لی گئی ہے۔ آپ اس اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کر کے ہجے کے ساتھ اما پارا پورا سیکھ سکتے ہیں۔ اپلیکیشن کو انسٹال کرنے کے بعد آپ کہیں بھی کلک کر سکتے ہیں اور اس آیت کو سن سکتے ہیں۔ ڈاؤن لوڈ لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے۔ ہلو دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں سے شیئر کریں۔ نئے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن پانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے آئیکن کو دبا دیں۔